نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده رسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى في كلامه المجيد وقل ربي زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يقينا سب طرح کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود اور سلام آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یقینا اللہ تعالی نے جس دین کے ساتھ اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا یہ دین حق ہے اور یہ دین حق کی سچائی کے بہت سارے دلائل ہیں وہ سارے دلائل میں سے ایک دلیل یہ بھی ہے کہ اس دین میں اللہ کے کلام کی شروعات وحی کی شروعات اقرا بسم ربک الذی خلق سے ہوئی اقرا پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تجھے بنایا میرے بھائیوں ہم دیکھتے ہیں کہ جس دین کے اندر سب سے پہلی آیت اقرا نازل ہوئی اسی دین کے آج اکثر ماننے والے دینی علم سے دور زندگی گزارتے ہیں اکثر مسلمان ایسے ہیں جنہوں نے آج تک زندگی گزر گئی بہت کچھ پڑھا پڑھے لکھے لوگوں کی بھی اگر ہم بات کریں لیکن اللہ تعالیٰ کے کلام کو کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی کبھی ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھا کبھی تفسیر کے درس میں نہیں بیٹھے ایسے اکثر لوگ ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ مسلمانوں میں جاہل ہیں اور جیسے کہ ایک فیکٹ ہے ایک بات یہ ہے کہ کوئی پیڑ ایسے ہی نہیں نکل آتا ہے پیڑ آنے سے پہلے ایک بیج ہوتا ہے جو زمین کے اندر جاتا ہے اس میں سے چھوٹا سا پودا نکلتا ہے بڑھتے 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 پیڑ بنتا ہے میرے بھائیوں اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ عام طور پہ مسلمان جو آج جاہل ہیں وہ کیسے جاہل بن گئے اس کے پیچھے ایک سوچ ہے وہ سوچ لوگوں میں بنی اور وہ سوچ بننے کے بعد اس کا آخری انجام ہم دیکھ رہے ہیں آج جو ہے کہ آج کوئی ایک انسان اسے عیب ہی نہیں سمجھتا ہے کہ میں جاہل ہوں سب لوگ جاہل ہیں کوئی عیب کی بات ہی نہیں لگتی لوگوں کو ایسے ہی نہیں لگتا ہے کہ کوئی فرض ہے جو میں پورا نہیں کر رہا ایسے نہیں لگتا لوگوں کو کیونکہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم علم حاصل کرنا فرض ہے ہر ایک مسلمان کے لیے صرف اماموں کے لیے مسجد کے اماموں کے لیے نہیں علی کل مسلم ہر ایک مسلمان کے لیے فرض ہے اس حدیث کو امام ابن عبد البر نے اپنی کتاب جامع بیان العلم میں جمع کیا ہے اور صحیح الجامع حدیث نمبر 3913 اور 14 میں اس کی تحقیق حدیث صحیح سند سے تو میرے بھائیوں علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان کے لیے لیکن آج مسلمان عام طور پر جاہل ہے انہیں ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ کوئی فرض چیز میں چھوڑا ہوا تو یہ سوچ کیا سوچ ہے اس کے پیچھے یہ سوچ ہے اور بہت سارے مسلمان عام طور پر یہ کہتے ہیں کہ ہم جاہل ہی اچھے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں بہت زیادہ علم آ گیا تو دماغ خراب ہو جاتا ہے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اگر ہم جاہل ہیں تو ہم اللہ سے کہیں گے اللہ میں تو جاہل تھا اور یہ کہہ کر بچ جائیں گے قیامت کے دن علم آ گیا تو جواب دینا پڑے گا جاہل ہے تو یہ کہہ کر ہم بچ سکتے ہیں کچھ گنجائش ہے تو میرے بھائیوں یہ سب سوچ کا ہی انجام ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں میں علم آ جائے تو ہمیں یہ بیج جو ہے یہ جو سوچ ہے یہ سوچ کی وجہ سے یہ جہالت کے پیڑ اتنے سارے نکلے ہوئے ہیں یہ سوچ کو ڈیل کرنا ہوگا تو آئیے ہم سب یہاں الحمدللہ جمع ہے یہ چند سوالوں کے جواب یہیں سے یاد کر کے جائیں تاکہ آپ اور میں اگر ہمارے کانوں میں یہ بات سنائی دے کہ میں جاہل اچھا تو ہم انشاءاللہ اس سوال کا جواب خود بھی دے سکتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں
कि सबसे पहला सवाल ये हम देखेंगे कि जो लोग कहते हैं कि थोड़ा इल्म अच्छा, बहुत ज्यादा इल्म से आदमी का दिमाग खराब हो जाता है, डीप मत जाओ, थोड़ा सा थोड़ा इल्म अच्छा है, क्या ये बात सही है गलत है? तो ये बात बिल्कुल गलत है। और इसके जवाब में हम कुरान की एक आयत याद करेंगे, और मुझे उम्मीद है कि अक्सर लोगों को ये आयत पहले से याद होगी। ये आयत सूरह तहा में है, सूरह नंबर 20 आयत नंबर 114। अल्लाह ताला ने फरमाया वकुर रब्बी जिदनी इल्मा, और कहो ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर। तो अगर इल्म में इजाफा अगर बुरी चीज होती तो क्या हमें सिखाया गया होता? तो हमें यही सिखाया गया होता है अल्लाह थोड़ा सा इल्म देना बस, ज्यादा इल्म नहीं चाहिए अल्लाह। लेकिन हमें सिखाया गया वको रब्बी जिदनी इल्मा, और कहो ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर, यानी इल्म में इजाफा अच्छी चीज है, यानी कि इल्म में इजाफे से दिमाग खराब नहीं होने वाला है, नहीं तो हमें वो तरीका नहीं सिखाया गया होता। तो इस सवाल का आसान जवाब है। और कभी अगर कोई आपके सामने कहे ज्यादा इल्म अच्छी चीज नहीं है तो कहिए रब्बी जिदनी इल्मा, और सबसे पहले इस दुआ को प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े। जो इस उम्मत के सबसे ज्यादा इल्म वाले हैं वो क्या दुआ कर रहे हैं? रब्बी जिदनी इल्मा। अगर मान लीजिए पूरे कुवैत में सबसे ज्यादा इल्म आपके पास है तो आपको क्या दुआ करनी है? रब्बी जिदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर। तो इल्म में इजाफा बुरी चीज नहीं है, अच्छी चीज है। जहां तक दूसरा सवाल कि हम जाहिल अच्छे, तो जाहिल होना कोई अच्छी बात नहीं है। कुरान में सूरह बकरा की आयत है जहां से सूरह बकरा का नाम आता है, सूरह बकरा की आयत नंबर 67 है। अल्लाह ताला ने हमें बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने बनी इसराइल से कहा औऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं मैं जाहिलों में से ना हो जाऊं। तो जाहिलों में से होना कोई अच्छी बात नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की पनाह मांगी और अल्लाह ताला ने इस बात का जिक्र कुरान में किया ताकि कयामत तक हम तिलावत करते रहें औऊज़ु बिल्लाहि, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं अन अकूना मिनल जाहिलीन, कि मैं जाहिलों में से ना हो जाऊं। तो जाहिल होना अच्छी बात है बुरी बात है? बुरी बात है। और अल्लाह ताला ने हमें कुरान में बताया सूरह अनाम में सूरह 6 आयत नंबर 35 फला तकुनन मिनल जाहिलीन, हरगिज जाहिलों में से मत बनना, हरगिज जाहिलों में से मत बनना। जहां तक ये सवाल है कि अगर हम जाहिल हैं तो हम अल्लाह से कहेंगे अल्लाह मैं तो जाहिल था, ये कहकर बच जाएंगे। तो आइए कुरान की एक आयत याद करते हैं, सूरह मुल्क में आयत है सूरह नंबर 67 आयत नंबर 10। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जहन्नम वाले लोग कहेंगे, जहन्नमी कहेंगे वला कुन्ना नस्माउ, काश कि अगर हम सुन लेते, काश कि अगर हम सुन लेते, औ नाकिलु और सोच लेते, मा कुन्ना फी असहाबिस सईर, हम ये जलती हुई आग में नहीं होते, हम ये जलती हुई आग में नहीं होते। तो हम देखते हैं कि जहन्नम वाले क्या अफसोस कर रहे हैं कि काश थोड़ा सुनते, जैसे आज बहुत लोग बोलते हैं ना मुझे सुनना ही नहीं है, तो जहन्नम वाले तब जाकर अफसोस कर रहे हैं काश थोड़ा सुन लेते हम। और कुछ लोग हैं जो कहते हैं सुन तो लिया लेकिन सोचने वाला नहीं हूं मैं इसके बारे में। तो जहन्नमी कह रहे हैं काश के हम और नाकिल सोच लेते, मतलब हम सुनते और सोचते यानी इल्म हासिल करते तो हम जहन्नम की आग में नहीं होते। ये लोग कौन थे, ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो इल्म ही हासिल नहीं करते हैं, ना सुनते हैं ना सोचते हैं, तो मतलब जाहिल है। क्या बच गए? नहीं बचे, कहां है वो? जहन्नम की आग में। तो जहां तक ये सोच है ना कि अगर हम इल्म नहीं, हम अल्लाह से कहेंगे अल्लाह मैं तो जाहिल था कहकर बच जाएंगे, तो ये लोग तो नहीं बचे, वो लोग तो जहन्नम की आग में है, अफसोस हो रहा है उन्हें। तो हम देख रहे हैं यहां पर इस सवाल का वाज़ह जवाब है। मेरे भाइयों हकीकत तो ये है कि दुनिया में बहुत सारे तौर तरीके चलते हैं, बहुत सारे मजहब और रास्ते हैं। अब अक्सर जो मजहबों के तौर तरीकों के जो बड़े बड़े लोग हैं वो अपने छोटों से कहते हैं बहुत डीप मत जाओ, बहुत डीप मत जाओ, बहुत ज्यादा इल्म आएगा तो तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो सारे तौर तरीकों में अगर कोई डीप जाता है तो सारी गड़बड़ मालूम पड़ जाती है, सारी क्या क्या गड़बड़ है सब पता चल जाती है। तो वहां के बड़े बड़े कहते हैं डीप मत जाओ, क्योंकि वहां कोई डीप जाएगा तो सारी चीजें बाहर निकल के आती हैं। तो उनके हिफाजत के लिए, अपने सिस्टम की हिफाजत के लिए वो लोगों को रोक के रखते हैं इल्म हासिल करने से। लेकिन इस्लाम तो दीन हक है, यहां पर तो जितना इल्म हासिल करेंगे उतना ईमान बढ़ता है, यहां पर तो जितना सीखते हैं उतना हमारा ईमान मजबूत होता है, उतना सच्चाई हमारे सामने और आती है। तो ये चंद बातें हैं, लेकिन मैं आपके सामने एक फैक्ट रख रहा हूं। हालांकि मैंने यहां तक जो बात बताई, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है कि यहां पर जो लोग आज जमा है अल्हम्दुलिल्लाह जिस दीनी जज्बे से यहां जमा है, तो यहां शायद ही कोई होगा जो कह रहा होगा कि मैं जाहिल अच्छा हूं या जाहिल होना अच्छी बात है। यहां अक्सर मेरे ख्याल से वही लोग हैं जो इल्म हासिल करना अहम समझते हैं, इसी वजह से पूरा दिन निकाल कर माशाल्लाह यहां शरीक हुए हैं। तो आइए आज के खुतबे में हम इससे आगे की बातें करेंगे,
آگے کی چند ایسی غلطیاں جو بہت سارے لوگ اس سے آگے کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم ایسی 10 بڑی کھائیوں کو دیکھتے ہیں, کھائی, غلطیوں کی کھائی. جیسے ایک وہ کھائی ہے جس کے اندر بہت سارے لوگ گرے پڑے ہیں, جو کہتے ہیں ہم جاہل اچھے, علم اچھی چیز نہیں ہے, تھوڑا علم اچھا. ہم وہاں سے بچ کے نکل کے آگے آئے, اب اس کے آگے کے خطرے, اس کے آگے کی باتیں دیکھنا آج کا خطبے کا مین مقصد ہے. تو آئیے ہم سب سے پہلا پوائنٹ یہ دیکھ رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ علم حاصل کرنے میں ہماری نیت کیا ہونی چاہیے, ہماری نیت کیا ہونی چاہیے. کیونکہ صحیح بخاری کی پہلی حدیث ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو ہماری نیت کیا ہونی چاہیے کہ میں سیکھ رہا ہوں, میں درس میں جا رہا ہوں, میں بیان سن رہا ہوں, میں انٹرنیٹ پہ سن رہا ہوں, میں کوئی کورس کر رہا ہوں, کوئی امتحان دے رہا ہوں, تو نیت کیا ہونی چاہیے. کتاب پڑھ رہا ہوں, قرآن کا ترجمہ پڑھ رہا ہوں, نیت کیا ہونی چاہیے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ شیطان یہاں پر حملہ کرتا ہے اور لوگوں کی نیتوں کو بگاڑنے کی کوشش کرتا ہے, اور اس کے بہت سارے طور طریقے ہیں. ایک تو وہ تھا جہاں سے بچ کے لوگ نکلے کہ جاہلی اچھے, تم مت جاؤ اس کی طرف. لیکن ایک وہ چیز ہے جہاں پر ایک انسان علم کی اہمیت جانتا اور مانتا ہے لیکن اس کی نیت بگڑ جائے. تو میں آپ کے سامنے ایک حدیث رکھنا چاہتا ہوں جو سنن ابن ماجہ میں ہے اور صحیح سند سے ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من تعلم العلم, جو علم حاصل کرتا ہے, لیباہی بہ العلماء, تاکہ اس کا نام ہو جائے عالموں میں, مجھے نام چاہیے نام, اور لیماری بہ السفہاء, یا کسی بیوقوف کو ہرانے کے لیے, مطلب کسی کو ہرانے کے لیے میں اس کو ہرانا چاہتا ہوں, اور لیصرف بہ وجوہ الناس الیہ, یا تاکہ لوگوں کے چہرے کو اپنی طرف پلٹائے. اس کا نیت یہ ہے کہ لوگوں کے چہروں کو اپنی طرف پلٹائے, کوئی میری طرف دیکھتا نہیں ہے. جیسے لوگ بہت کچھ کرتے ہیں اٹینشن کے لیے, تو یہ شخص علم حاصل کر رہا ہے تاکہ بتائے کہ میرے پاس نالج ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ادخلہ اللہ جہنم, اللہ اس شخص کو جہنم میں ڈال دے گا. کیا کیا وہ کر رہا تھا ایک اچھا کام, لیکن نیت اس کی گڑبڑ تھی. تو میرے بھائیوں, ہماری نیت ہونی چاہیے صرف اللہ کی رضا کے لیے, کیونکہ علم حاصل کرنا خود ایک عبادت ہے. یہ ایک عبادت ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم علم حاصل کریں. تو علم حاصل کرنا چاہیے اللہ کو خوش کرنے کے لیے. علم حاصل کرنے میں نیت کیا ہونی چاہیے کہ میں اپنی جہالت کو دور کرنا چاہتا ہوں, میں اللہ کی رضا حاصل کرنا چاہتا ہوں, میں اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں. کیا آپ کو پتا ہے کتنے سارے ایسے لوگ ہیں میرے بھائیوں جو شرک کرتے ہیں, اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتے ہیں, سب سے بڑا گناہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں شرک. کتنے سارے لوگ ہیں جو دین میں نئی نئی چیزیں لاتے ہیں, بدعتیں کرتے ہیں, حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بدعت کرنے والوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت ناراض ہو کر کہیں گے, سوپن سوپن لمن غیر عبادی, صحیح بخاری کی حدیث ہے, دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ, اے وہ لوگوں, میرے بعد تم نے دین میں نئی چیزیں نکالی, تم نے نئی چیزیں لائے, تم لوگ جاؤ یہاں سے, قیامت کے دن بھکال کے بھگا دیا جائے گا حوض کوثر سے. لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو بدعت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں. کیوں کرتے ہیں؟ شرک کرتے ہیں اللہ کو خوش کرنے کے لیے, بدعت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں. کیوں؟ علم نہیں, معلوم ہی نہیں ان کو, انہیں معلوم ہوتا تو نہیں کرتے. بہت سارے لوگ ہیں جن کو بس معلومات پہنچ جائے, پتہ چل جائے تو وہ چھوڑ بھی دیتے ہیں. الحمدللہ ہم میں ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے کئی ساری غلط چیزیں چھوڑی صرف اس لیے کہ معلوم پڑ گیا. تو علم نہیں ہونے کی وجہ سے کتنے سارے لوگ ہیں حرام کام کرتے ہیں, کتنے سارے لوگ ہیں سودی کام میں ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں وہ سودی کام کر رہے ہیں, کیونکہ وہ سود جو ہے نام بدل کر بھیس بدل کر کے آتا ہے. تو علم حاصل کرنا ضروری ہے. تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری نیت کیا ہونی چاہیے, صرف اللہ کے لیے, تاکہ میں یہ سب گناہوں سے بچ جاؤں, میں شرک سے بچ جاؤں, میں بدعتوں سے بچ جاؤں, میں حرام چیز سے بچ جاؤں. بھائی اچھی نیت خالی کافی نہیں ہے, کسی کی نیت ہو کہ میں جانا چاہتا ہوں مرغاب لیکن راستہ دوسری طرف کا لے لیا, تو کتنی بھی نیت ہو جانے کی وہاں وہاں پہنچنے والا نہیں ہے جب تک کہ صحیح راستہ لے, صرف اچھی نیت تھوڑی کافی ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ایک بہت اہم بات ہے کہ اللہ کے لیے کوئی انسان کر رہا ہو کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے, تاکہ میری جہالت دور ہو جائے, مجھے صحیح راستہ پتہ چل جائے, میں گناہوں سے بچ جاؤں. اور ایک اچھی چیز ہے, میں کسی کو صحیح بات بتاؤں, کسی کو جہنم کی آنکھ سے بچانے میں میں ذریعہ بن جاؤں, اسلام کے ڈیفنس میں کھڑے ہو سکوں. اسلام کے تعلق سے لوگ آج اعتراضات اٹھاتے ہیں, آج جگہ جگہ پر لوگ باتیں بول رہے ہیں, میں بول سکوں کچھ تو اللہ کے دین کے ڈیفنس میں, اس لیے علم حاصل کر رہا ہوں. اچھی نیت ہے الحمدللہ. دیکھیے جتنی بڑی نیت ہوگی اتنا بڑا اجر ہوگا, چھوٹی نیت ہے اتنا اجر رہے گا, جتنی بڑی نیت ہوگی اتنا بڑا اجر رہے گا. کوئی چاہتا ہے کہ میں دین کی حفاظت کروں, میں دین کی حفاظت کروں, میں اپنے بچوں تک بھی صحیح دین پہنچاؤں, تو یہ اچھی نیت ہے. اور غلط نیت کیا ہے غلط بھی جاننا ضروری ہے. غلط نیت یہ ہوگی کہ میں کسی کو دکھانے کے لیے علم حاصل کروں, دکھانے کے لیے کریں گے وہ چیز ضائع ہو جائے گی.
ہم تو چلے آئیں گے, وہ لوگ بھی چلے آئیں گے, قیامت کے دن کھڑے ہوں گے تو وہ چیز ہمارے لیے ظاہر ہے. تو کسی کی تعریف کے لیے, نام کے لیے, فیم کے لیے یہ غلط ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ما ذیبانی جائعانی ارسل فی غنم, دو بھوکے بھیڑیے اگر منڈیوں میں چھوڑ دیے جائے, بی افسد لہا, وہ اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے, من حرص المرء على المال وشرف لدینه, جتنا ایک شخص کے اندر اگر مال کی لالچ ہو اور شرفی عزت کی لالچ ہو, مجھے عزت چاہیے, عزت چاہیے, عزت چاہیے, یہ جو لالچ ہو تو یہ دو چیز اتنا نقصان پہنچاتی ہے اس کے دین کو جتنا یہ دو بھوکے بھیڑیے اگر مینڈیوں میں چھوڑ دیے جائے وہ اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے, کیونکہ بھیڑیے جا کر 10-15 مینڈیوں کو نہیں ماریں گے, وہ اتنا ہی ماریں گے جتنا کہ ان کا پیٹ بھرنے کے لیے ضروری ہے, باقی سب مینڈیا بچ جائے گی. لیکن یہ جو لالچ ہوتی ہے نا, عزت, نام, میں آیا تم میرے لیے کھڑے بھی نہیں ہوئے, تم میں آیا تم میرے لیے یہ بھی نہیں کیے, بھائی عزت یہ سب چیز کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء, اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں وہ رب العزت ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ چیز نقصان پہنچاتی ہے. اب شیطان آتا ہے پکچر میں, شیطان کیا کہتا ہے, تم ضرور دکھانے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہو پہلی صف میں, اور ضرور نماز پڑھ رہے ہو, یہ سب دکھانے کے لیے پڑھ رہے ہو, اور یہ صدقہ دے رہے ہو, یہ بھی تم دکھانے کے لیے کر رہے ہو, اس سے تو اچھا مت کرو, وہ تو چاہتا ہی یہ نہ کرے. تو وہ لوگوں کو دیا دکھاوے کے ڈر سے ڈراتا ہے, بولتا ہے تم چھوڑ دو یہ نیکی, تم یہ پہلی صف میں آ کے بیٹھنا چھوڑ دو, جا کے دھیان سے سنتے ہو, سب دکھانے کے لیے شیطان آ کر کہتا ہے. لیکن اس کے اندر صحیح بات کیا ہے, جب شیطان اس ٹائپ کی بات کہتا ہے دو آپشن دیتا ہے, دکھانے کے لیے کرو یا تو نہ کرو, بولے دکھانے کے لیے کرنے سے اچھا مت کرو. وہ یہ نہیں کہتا ہے کہ کرو اور اچھی نیت سے کرو. تو میرے بھائیوں, دکھاوے کی نیت سے نیکی نہیں چھوڑنا چاہیے کبھی بھی, نہیں تو شیطان ہی کامیاب ہو رہا ہے نا. آدمی کو تو اس نے روک دیا نیکی سے, پہلی صف میں اب سوچے گا آدمی میں بیٹھ کر رہوں گا اور اچھی نیت سے بیٹھوں گا میں, اور صدقہ دے کر رہوں گا اور اچھی نیت سے دوں گا, اور نماز اچھی پڑھوں گا میں, اللہ کے لیے پڑھوں گا. دیکھیے دکھاوے کے ڈر سے نیکی نہیں چھوڑنا چاہیے. اور نیکی کا معاملہ ایسا ہے کہ کوئی بھی نیکی ہو, یہ جو دکھاوا ہے کبھی بھی اس کے اندر آ سکتا ہے, شروع میں بھی آ سکتا ہے, شروع میں کبھی کبھار آنے سے پہلے ہی آدمی کی نیت بگڑی ہوئی ہوتی, کبھی کبھی آتے ٹائم پہ تو نیت اچھی تھی آنے کے بعد بگڑ گئی, کبھی کبھی آتے ٹائم بھی اچھی تھی دوران بھی اچھی تھی کرنے کے بعد بگڑ جاتی. بہت سے لوگ ہیں جو کرنے کے بعد بولتے بولے آج میں نے یہ کیا. تو کئی بار نیت شروع میں بگڑ جاتی ہے, کبھی دوران میں بگڑتی ہے, کبھی بعد میں بگڑتی ہے. اسی وجہ سے ہر وقت پہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اور نیت کا معاملہ ایسا ہے, ایک سیکنڈ میں ٹھیک بھی کر سکتے ہیں, ایک سیکنڈ میں بگڑ بھی جاتی ہے, ایک سیکنڈ میں ٹھیک بھی کر سکتے ہیں. تو ہم سب کو اس چیز کے تعلق سے بہت خیال رکھنا چاہیے کہ ہم لوگ اخلاص کے ساتھ کریں, کیونکہ یاد رکھیے اگر نیت میں اخلاص نہیں ہوگا تو لمبے ٹائم تک نہیں کر پائیں گے. پھر تھوڑے دنوں کی بات ہے, سوڈا واٹر کا جوش ہوگا, جیسے ہی سوڈا واٹر کا حافظ نکل جائے گا تو ویسے ہی بات ٹھنڈی ہو جائے گی, غائب ہو جائیں گے. تو اس لیے ہماری نیت ہونی چاہیے, میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں, قیامت کے دن اللہ کے پاس اس انعام کو پانے کے لیے کر رہا ہوں, اس ذلیل ذلت سے بچنے کے لیے کر رہا ہوں, میں کامیاب لوگوں میں اپنے آپ کو پانے کے لیے کر رہا ہوں, کامیابی پانے کے لیے کر رہا ہوں. نیت ہماری ہو اللہ کے لیے تو لمبے وقت تک کر سکتے ہیں, اور مشکلوں کے باوجود کر سکتے ہیں. تو یہ ہے پہلی چیز نیت. اب بہت سارے لوگ ہیں جو ہو سکتا ہے ان کی نیت اچھی ہے لیکن ان کا دوسرا پرابلم ہے, وہ اس کھائی سے شاید بچ گئے جہاں پر لوگ کہتے ہیں ہم جاہل اچھے. یہ جو ہم نے پہلی کھائی آج دیکھی وہ یہ کہ نیت بگڑ جائے, ہو سکتا ہے اس سے بھی بچ گئے لیکن وہ دوسری کھائی میں گر جاتے ہیں. اور اپنا جائزہ لیجئے میرے بھائیوں, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم میں سے کوئی, یہ جو 10 کھائیاں ہم دیکھنے والے ہیں اس میں سے کسی میں ہیں ہم لوگ؟ اپنا جائزہ لیں. دوسری کھائی یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جنہیں پتا ہے علم حاصل کرنا فرض ہے, 5 سال پہلے پتا چل گیا, 10 سال پہلے پتا چل گیا, 15 سال پہلے پتا چل گیا, 20 سال گزر گئے پتا چل گیا تھا علم حاصل کرنا فرض ہے, مجھے 20 سال پہلے معلوم پڑ گیا تھا, لیکن کچھ کرتے ہی نہیں ہے. صرف یہ ماننا کہ فرض ہے فرض ہے فرض ہے, لیکن کچھ کرو میرے بھائی, علم حاصل کرنا فرض ہے لیکن کچھ کرنا بھی تو پڑے گا کہ نہیں کرنا پڑے گا. تو بہت سارے لوگ ہیں جو کچھ کرتے ہی نہیں ہیں, بس علم حاصل کرنا فرض ہے یہ مانتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم جاہل اچھے ہیں اور وہ جاہل ہیں, اور ایک وہ شخص ہے جو کہتا ہے علم حاصل کرنا فرض ہے اور پھر بھی جاہل ہے, کیونکہ علم حاصل کرنا فرض ہے ماننے کے بعد کچھ کرنا بھی تو پڑے گا. تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پر یحییٰ بن ابی کثیر رحمہ اللہ تابعی ہے, جن کا قول امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم کے مقدمے میں جمع کیا ہے. وہ کہتے ہیں کیا پیاری بات انہوں نے کہی, انہوں نے کہا لا یستطاع العلم براحت الجسم, علم نہیں حاصل ہوتا جسم کی راحت کے ساتھ, جسم کو آرام سے رکھنا ہے ایسے علم نہیں حاصل ہوتا, کچھ نہ کچھ تو آرام چھوڑنا پڑے گا. اب جیسے مثال کے طور پہ درس میں بیٹھے ہوئے کسی کو نیند آ رہی ہے, کچھ نہ کچھ سٹرگل کر رہا ہے,
सुबह में काफ़ी ठंडी थी और ठंडी के बावजूद कोई सोचा चलो मैं अल्लाह के दीन का इल्म हासिल करूँगा, कुछ ना कुछ सीखूंगा, चलो मैं जाऊँ वहाँ पर। तो हम देखते हैं कि कुछ ना कुछ आराम अपने छोड़ा तो ही तो यहाँ पर हैं, आज आप कुछ ना कुछ आराम छोड़ते हैं। कभी कभार बैठे बैठे ऐसा होता है कि हाथ पाँव दुखने लगते हैं, और कभी ऐसा लगता है कि चलो मैं पीछे चले आऊँ और जाके निकल ही जाऊँ। फिर कभी कभार फ़ोन बजने लगता है, कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़, कुछ ना कुछ छोड़ना पड़ता है आराम तो ही जाकर इल्म हासिल होता है। तो मेरे भाइयों, दूसरा पॉइंट हमारा है मुजाहिदा, स्ट्रगल। पहली चीज़ थी नीयत, दूसरी चीज़ है स्ट्रगल, कोशिश करना, स्ट्रगल करना। अब मेरे भाइयों आइए, आज हम सब यहाँ एक अल्लाह के लिए जमा है, कुछ एक अच्छी नीयत लेकर आगे जाएँ, ताकि साल में एक बार ये प्रोग्राम होता है, साल भर तक का कुछ एक्शन प्लान लेकर जाएँ। तो हम सबको इल्म हासिल करना है, इसके बहुत बड़े फ़ायदे हैं। इल्म हासिल करने से एक इंसान के अंदर मोटिवेशन पैदा होता है, अमल करने का जज्बा पैदा होता है। सही मुस्लिम की हदीस से प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सलका तरीकन यतमिसु फीही इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्ना, जो इल्म हासिल करने के रास्ते पर चलता है उस वजह से अल्लाह उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देता है, जन्नत का रास्ता आसान हो जाता है। लोग बोलते हैं ना बहुत मुश्किल लगता है, बहुत लोगों को मालूम है जन्नत का रास्ता, लेकिन बोलते बहुत मुश्किल लगता है फजर के लिए उठकर जाना और हराम चीज़ों से बचना, हराम कमाई सामने आती है। हाँ, जैसे बनी इसराइल के लिए सातवें दिन जिस दिन मना था उसी दिन मच्छियाँ ऊपर आती थी, आज भी होता है, मतलब मच्छियों की शक्ल में नहीं, दूसरी चीज़ जो चीज़ हराम है वही सामने आती है, हराम कमाई से बचना बोलते हैं मुश्किल लगता है, नज़रों की हिफाजत करना मुश्किल लगता है, लेकिन ये रास्ता आसान हो जाएगा किसके लिए, जो इल्म के रास्ते पर चलेगा। तो जैसे हम देखते हैं साल में एक बार कुछ लोग होते हैं जो सीखते हैं, ऐसा कोई प्रोग्राम होता है, आते हैं बैठते हैं सीखते हैं, साल में एक बार उनके लिए जन्नत का रास्ता आसान हो जाता है। कुछ लोग होते हैं ऐसा महाना प्रोग्राम भी होता है, तो महाना प्रोग्राम में जाते हैं बैठते हैं सीखते हैं, महीने में एक बार उनके लिए जन्नत का रास्ता आसान हो जाता है। और ऐसे हफ्तावारी दुरूस कई जगहों पर चलते हैं, हफ्तावारी दर्स, तो कुछ लोग हफ्ते में एक बार जाते हैं बैठते हैं सीखते हैं, हफ्ते में एक बार आसान हो जाता है। लेकिन सही चीज़ क्या है, साल में एक बार भी आसान हो जाए, महीने में एक बार भी हो, हफ्ते में एक बार भी हो, और रोज़ रोज़ आसान हो जाए। तो रोज़ रोज़ कुछ ना कुछ सीखना होगा ताकि जन्नत का रास्ता आसान हो। अब एक इंसान कुछ करेगा तो ये होगा ना मेरे भाइयों। तो आइए कुछ एक्शन प्लान बनाएं। एक्शन प्लान ये हो, एक दिन जिंदगी का नहीं गुजरना चाहिए कुछ सीखे बगैर, इल्म हासिल किए बगैर। कुछ एक दिन कुरान तर्जुमे के साथ पढ़िए, कुछ ना कुछ तो सीखेंगे इंशाल्लाह। ट्रैवलिंग में आप सफ़र करते हैं, ऑडियो चलाइए, दर्द सुनिए। आजकल अल्हम्दुलिल्लाह कितना सारा मवाद आसान है, हाँ कितना सारा मवाद आसान है। आइए हम देखते हैं एक बहुत ही इंस्पायरिंग कहानी अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की। इमाम दारमी ने अपने सुनन दारमी के मुकदमे में सही सनद से इस पूरे वाक्य को जमा किया है। वो बताते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने बयान किया सही सनद से कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, उस वक्त पर अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने अंसार में से अपने एक साथी से कहा, ए फला, आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बड़े सहाबा अब जिंदा हैं, चलो सबके पास जाते हैं सीखते हैं। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की उम्र कितनी थी आपको पता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के टाइम पे? सिर्फ 13 साल, सिर्फ 13 साल के थे। सोच सकते हैं आप, सिर्फ 13 साल। अब आप अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु तकरीबन 60 साल की उम्र है, वो भी सहाबी है, जाहिर सी बात है जिनकी 60 साल उम्र हो गई ज़्यादा साल तो जिंदा नहीं रहने वाले हैं। अब हम देखते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने अपने अंसारी साथी से कहा चलो हम लोग जाके सीखेंगे। और आप देखेंगे अक्सर नौजवानों को एक चीज़ होती है कि कोई साथ में होता है तो बहुत अच्छा लगता है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास को भी कोई कंपनी चाहिए थी, लेकिन उस अंसारी साहबी ने कहा अब्दुल्लाह क्या आपको ऐसा लगता है कि इतने बड़े बड़े सहाबा के होते हुए हमारी ज़रूरत पड़ेगी? हम 13 साल, हम लोग यंगस्टर्स की कोई ज़रूरत पड़ने वाली? इतने बड़े बड़े सहाबा हैं ना वो लोग। तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने कहा कि मैंने उस साथी को छोड़ दिया, मैं खुद जाने लगा, और मैं ऐसे वक्त पर पहुंचता जिस वक्त पर वो दोपहर में कैलूला कर रहे होते और आराम कर रहे होते, मैं उस वक्त पर जाता, उनके घर के बाहर अपनी चादर को बिछाता, बैठ करके इंतज़ार करता, और रेगिस्तान की धूल उड़ उड़ कर मेरे चेहरे पर आती। वो कहते हैं कि मैं इंतज़ार करता, और जब वो असर की नमाज़ के लिए बाहर निकलते कहते अब्दुल्लाह आप क्यों आए, हमें बुला लेते, हम आ जाते। क्यों? क्योंकि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई थे, अब वो रिश्ते का कुछ फ़ायदा उठा सकते थे कि आप इधर आओ मुझे सिखाओ, आप भी इधर आओ मुझे सिखाओ। लेकिन जब वो ऐसा कहते तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जवाब देते हैं कि मैं ज़्यादा हकदार हूँ कि मैं आऊँ। इससे हम ये सीखते हैं कि प्यासा कुएं तक जाएगा, और ये भी सीखते हैं कि क्लास में जल्दी पहुँचना चाहिए, क्योंकि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास जो जाकर इंतज़ार करते तो इंतज़ार करने से तलब पैदा होती है। अक्सर जगहों पर आप देखेंगे दरसों दुरूस में
टीचर इंतजार कर रहा है कि कब कोई स्टूडेंट आएगा और मैं उसे सिखाऊं, लेकिन सही तरीका यह स्टूडेंट को जाकर इंतजार करना चाहिए पहले से टीचर का। तो हम देखते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास इस तरह से जा जाकर एक एक सहाबी से उन्होंने सीखा, यहां तक कि एक ऐसा वक्त आया कि बड़े बड़े सहाबा का इंतकाल होने लगा। वक्त गुजरा, इन लोगों की उम्र आगे बढ़ी और वो कहते हैं कि एक ऐसा वक्त आया कि मैं बच गया और वो अंसारी सहाबी भी बच गए, जो यंगस्टर्स थे उस जमाने के वो अब बड़े हुए थे। और उस जमाने में लोग अब्दुल्लाह इब्न अब्बास के पास आने लगे सीखने के लिए। तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने कहा, तब जाकर उस अंसारी साहबी ने कहा कि ये मुझसे समझदार निकले। अब हम क्या देखते हैं मेरे भाइयों, हम में से बहुत सारे ऐसे हैं जो कहते हैं कि इतने बड़े बड़े उलमा हैं, इतने बड़े बड़े शेख हैं, मैं क्या कर सकता हूँ, मुझसे क्या होने वाला है। मेरे भाइयों ऐसे नहीं सोचना चाहिए। सबसे पहले तो खुद के लिए नहीं सोचना चाहिए, दूसरा अपने बच्चों के लिए, बीवी बच्चों के लिए नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि अगर हम सीखेंगे तो सिखाएंगे ना। अगर खुद को तौहीद पता होगी तो बच्चे को तौहीद सिखा पाएंगे ना। जैसे लुकमान ने अपने बच्चे से कहा, या बुनैया ऐ मेरे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करना, इन्ना शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क तो सबसे बड़ा जुल्म है। अब ये लाजिम है ना कि भाई जिसे अल्लाह ने आपका बच्चा बनाकर भेजा दुनिया में, उसको जन्नत का रास्ता बता के जाओ। अब जन्नत का रास्ता पता होगा तो बता पाएंगे ना, तौहीद खुद को पता होगी तो बता पाएंगे। तो मेरे भाइयों इल्म हासिल करना खुद के लिए सबसे पहले, बीवी बच्चों के लिए, रिश्तेदारों के लिए, और जितने लोगों को हम बचा सके। और किसे क्या पता है, हो सकता है आगे के जमाने के आप बड़े स्कॉलर बनने वाले हो, बहुत बड़े बहुत सारे लोगों को जहन्नम की आंख से बचाओगे इंशाल्लाह। आप अच्छा गुमान करिए, ऐसे नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए कि मुझसे क्या होने वाला है, बड़े बड़े उलमा हैं, भाई हमसे भी अल्लाह हो सकता है कोई खिदमत ले। तो हमें ये करना चाहिए मेरे भाइयों के इल्म हासिल करने के लिए जद्दोजहद, कोशिश, स्ट्रगल, कुर्बानी देने के लिए तैयार रहना चाहिए। ऐसे नहीं होता है, हाँ जैसे क्या होता है, हम लोग कहानी सुनते हैं ना कि कोई आदमी था पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया और बहुत ज्ञान मिल गया, ऐसे नहीं होने वाला। या कुछ किस्से कहानियों में सुनने में आता है कि कोई था जो माँ के कोख से जब पैदा हुआ तो इतने कुरान पारे, कुरान के पारे हिफ्ज़ थे, ऐसे नहीं होता है। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमल इल्मु बित्तालुम, सही जामे में हदीस है, इल्म तो तालीम से हासिल होता है, स्टडी करने से हासिल होता है, पढ़ने से हासिल होता है, दर्स में बैठने से हासिल होता है, सवाल पूछने से हासिल होता है। तो हमें इल्म हासिल करना चाहिए, कोशिश करना चाहिए, स्ट्रगल करना चाहिए, कुर्बानी देना चाहिए, पढ़ना चाहिए, किताबें पढ़ना चाहिए, दर्द सुनना चाहिए, करो अपने आप को फिट करो। कुछ लोग होते हैं उनका अटेंशन स्पैन बहुत कम होता है, किताब शुरू करते हैं स्टार्टिंग के चंद पन्ने फिर लास्ट में आ जाते हैं। तो ऐसे नहीं होना चाहिए, स्ट्रगल करना चाहिए। कुछ लोग होते हैं जिनको सिर्फ छोटी क्लिप देखने की आदत होती है यूट्यूब के जमाने में, तो कभी बड़े दर्स, आपको पता है जुमा खुतबों में कुछ चीज़ें हो सकती हैं लेकिन ज़्यादा आप देखेंगे कि मसाइल, ये सब चीज़ें नहीं बयान हो सकती जुमा खुतबों में। अब उसके लिए हमें सिस्टमैटिक क्लास में जाने की जरूरत है, दर्स अटेंड करने की जरूरत है, कोर्स अटेंड करने की जरूरत है, सिस्टमैटिक। और जरा भी मायूस नहीं होना चाहिए। क्या आपको पता है कितने सारे रास्ते आज आसान हो गए अल्लाह के एहसान से? आज वो जमाना नहीं है कि अगर आपके अंदर इल्म हासिल करने का जज्बा आ गया तो ये आज से 1000 साल पहले अगर आपके अंदर आता तो आपको अगला ऊँट पकड़ना होता, ऊँट लेके आप जा रहे हैं कहीं पर इल्म हासिल करने। लेकिन आज हम देखते हैं कि सब चीजें अवेलेबल माशाल्लाह, इतनी आसानी अल्लाह ताला ने आज के कमजोर मुसलमानों के लिए रखी, और फिर भी हम नहीं इल्म हासिल करेंगे, फिर भी जाहिल बने रहेंगे, तो क्या एक्सक्यूज है हमारे पास? दो खाइयां हम देखने दिखी। तीसरी खाई, बहुत से लोग हो सकता है ये दो खाइयों से बच जाए लेकिन तीसरी खाई में जाकर गिर जाते हैं, और बहुत खतरनाक खाई है ये। और वो ये क्या है कि हो सकता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी नीयत अच्छी है, जरा आप मेरा साथ देंगे अगर तो आपको ये 10 के 10 पॉइंट इंशाल्लाह याद हो सकते हैं खत्म करते वक्त तक, 10 के 10 बातें जो आपके सामने कुरान और हदीस से रख रहा हूं ये याद हो सकती है इंशाल्लाह। पहली खाई कौन सी? नीयत बिगड़ गई। दूसरी चीज, नीयत शायद अच्छी हो लेकिन मुजाहिदा, कोशिश, स्ट्रगल नहीं करे आदमी। तीसरी खाई वो ये कि बहुत सारे लोग हो सकते हैं उनकी नीयत अच्छी है, कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन वो तीसरी खाई में गिर जाते हैं। और वो क्या है? इल्म हासिल करने में एहतियात, इल्म हासिल करने में एहतियात, कॉशन। अब देखिए जैसे मिसाल के तौर पे हम सब पानी पी रहे हैं और पानी की बॉटल्स मैंने देखा बहुत सारी रखी हुई थी वहां पर बाजू के खेमे में, प्योर फिल्टर्ड वाटर। अब पानी हम देखते हैं, गटर में भी पानी होता है, नाले में भी पानी होता है, समंदर में भी पानी होता है, लेकिन हम पीने के लिए साफ पानी पीते हैं, क्यों? ताकि सेहत ना बिगड़ जाए। मेरे भाइयों बेसिक बात है कि आज आपको पता है बहुत सारी चीज़ें खलत मलत मिक्सड आती हैं, जब मिक्स चीज़ें आती हैं ना तो हमारा इल्म भी मिक्स हो जाएगा। और हम देखते हैं कि इल्म हासिल करने में एहतियात होना चाहिए, चेकिंग करना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान में हमें सिखाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुन बिनबअइन फतबय्यनू, ऐ ईमान वालों अगर कोई फासिक कोई खबर लेकर आए तो चेक करो। तो हम सबको चेक करना चाहिए, हमें देखना चाहिए कि समू लना रिजालकुम, हम देखते हैं कि सलफ में ये चीज़ मिलती है कि अपने किसने तुम्हें बताया ये बात बताओ।
اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، من كتب علی متعمدا فليتبوا مقعده من النار، جو میری طرف جان بوجھ کر جھوٹی بات منسوب کرے گا وہ اپنے لیے جہنم کی آگ میں جگہ بنا لے گا۔ کیا آپ کو پتا ہے بہت سی چیزیں مکسڈ آتی ہیں، صحیح اور غلط مکس ہو کر آتا ہے۔ بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں، ایسے بھی علماء ہیں جو کہتے ہیں اللہ تک پہنچنے کے لیے درمیان میں کوئی چاہیے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا میں تمہاری شہ رگ سے زیادہ قریب ہوں، سورہ قاف سورہ 50 آیت نمبر 16۔ ایسے بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں دو ٹائپ کی بدعت ہوتی ہے، اچھی بدعت اور بری بدعت، حالانکہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کل بدعت ضلالہ، ساری کی ساری بدعتیں گمراہی ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں حدیث تو حدیث ہے بھائی، صحیح ضعیف حدیث ہے نا، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا ہمیں کہ کفا بالمرء کذبا یحدث بکل ما سمع، ایک شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جو بھی سنتا ہے بیان کر دیتا ہے، چیک کرنے سکھایا ہمیں، ہمیں جو ملا چیک کرنا چاہیے۔ تو میرے بھائیوں آپ کے سامنے ایک بیسک بات ہے، ایک چیز ہے غلطی، اچھے لوگوں سے بھی ہوتی ہے، سب انسان ہیں، اچھے سے اچھے عالم سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، انسان ہیں وہ، لیکن ایک چیز ہے گمراہی، گمراہی فارمولا ہی غلط ہے آدمی کے پاس، اب کتنی بھی محنت سے کر رہا ہے اس کے پاس غلط فارمولا ہے، اب کیا آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، گمراہی۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ فارمولا چیک کرنا چاہیے، بھئی عام آدمی کے لیے کم سے کم اتنا تو ضروری ہے اس کو صحیح فارمولا معلوم ہونا چاہیے، صحیح فارمولا کیا ہے، صحیح منہج کیا ہے، اور ہمارا فارمولا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ توحید کے معاملے میں، اتباع سنت کے معاملے میں، کئی سارے لوگ ہیں جو بولتے ہیں کہ چار امام ہیں ان میں سے ایک کو فالو کرنا کمپلسری ہے، نہیں تو تمہارا امام شیطان، حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ سارے اماموں نے یہی کوشش کی کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑے، کسی نے نہیں کہا میرے ماننے والے بن جاؤ، میری بات نہیں چھوڑنا۔ ہم دیکھتے ہیں اس زمانے میں خود 12 کے قریب کم سے کم بڑے بڑے علماء تھے، اور سب امام ہمارے، یہ کیوں بانٹتے ہیں لوگ آپس میں، یہ ہمارے امام ہیں، یہ کوکن والوں کے امام ہیں، یہ افریقہ والوں کے امام ہیں، گلف والوں کے امام ہیں، سب ہمارے، کیونکہ ہم اتباع کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کے پاس بھی قرآن حدیث سے پروف ہے لے لیں گے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب فارمولا لیول جو ٹاپک ہے وہ تو سمجھ میں آنا لازم ہے، اور علم حاصل کرنے میں احتیاط ہونا چاہیے، احتیاط ہوگا تو آپ کا علم کرپٹ نہیں ہوگا۔ میرے بھائیوں یاد رکھو، اگر علم اگر کرپٹڈ ہو گیا، اگر علم میں اگر بگاڑ آ گیا تو ایک انسان کو برباد کرنے کے لیے یہی کافی ہے، اس کا علم بگڑا ہوا ہونا یہی کافی ہے اس کو برباد کرنے کے لیے۔ آپ دیکھیں گے کہ گناہوں کے معاملے میں لوگوں میں فرقے نہیں ملیں گے کہ یہ شرابیوں کا فرقہ ہے، یہ جواریوں کا فرقہ ہے، یہ زانیوں کا فرقہ ہے، لیکن علم کے معاملے میں آپ کو فرقے ملیں گے کہ علم کے معاملے میں کسی کو کچھ سمجھ میں آ گیا ایک نیا فرقہ بن جاتا ہے۔ اسی لیے ہم سب قرآن و حدیث کو پکڑے رہیں، تھامے رہیں تو ہی ہم سب کے لیے کامیابی ہے، اور سارے علماء کو رسپیکٹ کریں جو قرآن حدیث کی دلیل کے ساتھ ہے ملے لیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ غلطی کے گمراہی، تو آپ کو یہ فرق کرنا ہوگا میرے بھائیو۔ اب دیکھیے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن میں ہے تعلیم کا جذبہ ہے، لیکن وہ لوگ احتیاط نہیں کرتے ہیں، ایسی کئی کتابیں جو تعلیم کے لیے استعمال کی جاتی ہیں جس میں سب مکس ہوتا ہے، صحیح حدیث ہے، ضعیف حدیث ہے، موضوع حدیث ہے، قصے کہانی، شرکیہ واقعات، سب کچھ مکس۔ اب اس سے اگر تعلیم اگر ہوگی تو بھلے ایک انسان نے سیکھا، مجاہدہ کیا، ہو سکتا ہے اس کی نیت بھی اچھی ہو، لیکن یہاں جا کے تو فیل ہو گیا نا۔ تو اسی لیے آپ یہ تھرڈ پوائنٹ یاد رکھیے، بھائی سونا خریدتا ہے آدمی چیک کرتا ہے یہ کون سا گولڈ ہے، پیور گولڈ ہے کہ نہیں ہے، کون سی اس کے اندر ریٹنگ ہے، کون سا برانڈ ہے، لیکن جب یہ ہوتا ہے تو اس میں کوئی احتیاط نہیں۔ ایسے بھی لوگوں کو دیکھا ہے جو سپر مارکیٹ میں جاتے ہیں، ایکسپائری ڈیٹ دیکھتے ہیں ایک پروڈکٹ کی، ایکسپائرڈ پروڈکٹ نہ ہو۔ تو میرے بھائیوں علم حاصل کرنے میں احتیاط ہونا چاہیے، اور اگر نہیں کرو گے احتیاط تو پانی کیوں پیتے ہو، یہ والا پھر پانی بھی پیو نا گٹر کا، اگر مکس چلے گا تو وہ بھی ایسا، وہاں پہ صحت کی کا اتنا خیال، یہاں پہ علم کا بھی تو خیال ہونا چاہیے نا ہم سب کے لیے۔ یہ ہو گئے ہمارے تین پوائنٹ۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں ہو سکتا ہے تین کھائیوں سے بچ جائے، چوتھی کھائی میں جا کے گر جاتے ہیں، اور وہ کیا ہے کہ جو وہ سیکھتے ہیں کسی کو بتاتے ہی نہیں ہیں، کسی کو سکھاتے ہی نہیں ہیں۔ حالانکہ آپ دیکھیے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کے ساتھ تعلیم کو جوڑا۔ میں آپ کے سامنے حدیث رکھ رہا ہوں سنن ترمذی میں، صحیح سند سے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نضر اللہ عمران، اللہ اس شخص کو خوش اور خرم رکھے، نضر تر و تازہ رکھے، اچھا رکھے، حشاش بشاش رکھے۔ کون؟ من سمیع منا حدیثا، جو میری ایک حدیث سنے، فرسٹ اسٹیپ سنے، سننے کے لیے ایسی جگہ جانا پڑے گا جہاں سننے ملے، فحفظہ اسے یاد کرے۔ فرسٹ اسٹیپ کیا ہے؟ سنے، سیکنڈ اسٹیپ کیا ہے؟ یاد کرے، حتی یبلغہ غیرہ، یہاں تک کہ کسی اور کو بتا دے، سنے، یاد کرے، کسی اور کو بتا دے۔ اسی طرح صحیح بخاری کی حدیث ہے بلغ انی ولو آیا، پہنچا دو مجھ سے چاہے ایک آیت کیوں نہ ہو۔
मेरे भाइयों जो चीज़ सीखते हैं कन्फर्म पता है उसे पहुँचाना चाहिए, और पहुँचाने से सबसे बड़ा फ़ायदा हमारा खुद का है। एक स्टडी है जो इंटरनेट पर अवेलेबल है जिसमें कई बैच स्टूडेंट्स के बैचेस को लेकर तजुर्बा किया गया अलग अलग तरह से। पहला तजुर्बा ये किया कि उनको कोई चीज़ ऑडियो सुनाए, फिर पूछा क्या सुने, तो देखा कि 5% याद था, सिर्फ ऑडियो सुनने के बाद 5% याद था। सेकंड, पढ़ने के लिए दिया, फिर पूछे क्या पढ़े, तो देखा कि जो पढ़े थे उसका 10% याद था, सिर्फ ऑडियो सुनने में 5% याद था, जो पढ़े उसमें 10% याद था। अलग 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 तजुर्बे करते करते आखिर में जो लास्ट मेथड दिया है वहां पे हमारा आज का फोकस है। लास्ट मेथड उन्होंने ये अपनाया कि स्टूडेंट्स को कुछ सिखाया, कहा अब ये तुम सिखाओ, अब तुम ये सिखाओ, और जब वो स्टूडेंट ने खुद सिखाया वो, तो उसे 90% याद रहा। तो हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, बल्ले को अन्नी वलो आया, पहुंचा दो मुझसे, चाहे एक आयत क्यों ना हो, एक आयत सीखे सिखा दो, पहुंचा दो किसी को। और जब पहुंचाते हैं तो हमें सबसे ज्यादा याद रहता है, रिटेंशन, हाई क्वालिटी लर्निंग हो जाती है। तो मेरे भाइयों ये हो गई चौथी खाई कि कुछ लोग हैं जो सिखाते ही हैं। अब देखिए मेरे भाइयों, जो मैंने आपके सामने हदीस रखी बल्ले को अन्नी वलो आया, क्या आपको पता है उसी हदीस में सही बुखारी में जिल 4 हदीस नंबर 667 किताबुल अहदीस अलंबिया, उसी हदीस के आगे के हिस्से में है कि जो मेरे नाम में झूठी बात बयान करेगा अपने लिए जहन्नम की आग में जगह बना लेगा। एक ही हदीस के अंदर यह दिया गया है पहुंचा दो, और दूसरी उसी हदीस के अंदर आगे है एहतियात, यानी कि जज्बा भी होना चाहिए और एहतियात भी होना चाहिए, गाड़ी में एक्सेलेरेटर भी होना चाहिए और ब्रेक भी होना चाहिए। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी गाड़ी में सिर्फ एक्सेलेरेटर ही एक्सेलेरेटर है, और कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी गाड़ी में सिर्फ ब्रेक ही ब्रेक है। हालांकि सही चीज क्या है, गाड़ी में एक्सेलेरेटर भी हो और ब्रेक भी हो। एक बार ऐसा हुआ कि मैंने यही मिसाल दी थी कहीं पर, और दर्स के बाद में कोई आकर मुझे मिलकर पूछा, उसने कहा कि ऐसी गाड़ी मिलती कहाँ, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप कौन सी गाड़ी की बात हो रही वो समझ रहे होंगे। तो हमारे पास दोनों चीज होना चाहिए। देखो मेरे भाई, एहतियात भी होना चाहिए, एहतियात क्यों मालूम है आपको, अब पहुंचाने में कभी कभार ऐसा होता है कि किसी ने सवाल पूछा और जवाब नहीं मालूम है, तो क्या करें, तो ये बोले मुझे नहीं मालूम है, सबसे सेफ बात है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने क्या प्यारी बात कही रज़ियल्लाहु अन्हु, सही बुखारी में है, उन्होंने कहा मन अलिमा फलियकुल, जो जानता है वो बोले, जो जानता है वो बोले, वो मन लम यालम, और जो नहीं जानता है फलियकुल अल्लाहु आलम, जो नहीं जानता है वो बोले अल्लाह जानता है। फइन्ना मिनल इल्मी, क्योंकि ये इल्म में से है, अय यकुल अलिमा ला यालमु ला आलमु, कि जो नहीं जानता है वो बोले मुझे नहीं मालूम है, जो कहता है ना ला आलमु, मैं नहीं जानता। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने क्या बात कही रज़ियल्लाहु अन्हु, उन्होंने कहा ये इल्म में से है, ये इल्म में से है कि आदमी कहे मुझे नहीं मालूम है, ये इल्म है। क्यों, कम से कम इतना तो मालूम है कि नहीं मालूम है। कितने सारे लोग हैं जिन्हें नहीं मालूम है, और उन्हें ये भी नहीं मालूम है कि उनको नहीं मालूम है, तो कम से कम इतना तो मालूम है कि मुझे नहीं मालूम है। ये इन्ना मिनल इल्म, ये इल्म में से है, यकुल अलिमा ला यालमु ला आलमु, कि जिसे नहीं पता है वो बोले मुझे नहीं पता। तो मेरे भाइयों, एक होता है सिंपल जाहिल, एक होता है कंपाउंड जाहिल, तो एक होता है जाहिल बसीत, जाहिल मुरक्कब। तो अगर नहीं मालूम है तो इतना तो मालूम हो कि नहीं मालूम है मुझे, तो ये इल्म है। इसी वजह से अपने आप को बचाना चाहिए। क्यों पता है आपको, अगर दीन के बारे में कोई भी बात बगैर इल्म के बोल दिए ना तो फंस जाएंगे। किस तरह से फंसेंगे, एक तो हदीस घड़ी भी बयान कर दी, जैसे कुछ लोग हदीस के नाम में कुछ भी बोलते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरे मेरे भाई अगर हदीस गढ़ रहे हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फयतबवा मक़दहु मिन नार, जहन्नम की आग में जगह मिल जाएगी, मक़द आग में जगह, जगह मिल जाएगी, आपकी जगह बुकिंग होगी, रिजर्वेशन आग में, क्योंकि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम में जगह हदीस गढ़ी। गढ़ना बहुत बड़ा गुनाह है, लोग इस बारे में एहतियात नहीं रखते हैं, एहतियात बहुत जरूरी है। सुनन अबू दाऊद की सही हदीस है, मन उफ्तिया अनशयिन मन सुइल अनशयिन, यह हदीस में है मन उफ्तिया बगैर इल्म, जो बगैर इल्म के फतवा दे, काना इस्मुहु अला मन अफ्ताहु, उसका गुना फतवा देने वाले पर है। मतलब सामने वाले ने पूछा ये सही है गलत है, हलाल है हराम है, मालूम नहीं है, बोलिए हाँ करो, अब गलत चीज बोल दिए तो उसका गुना फतवा देने वाले पर है। अब आदमी खुद अपने गुनाह उठाएगा कि दूसरों के गुनाह भी उठाएगा कयामत के दिन, कि तुमने उसे बताया था ये जायज है। तो मेरे भाइयों, एहतियात भी जरूरी है और एक्सेलेरेटर भी चाहिए, याद रखेंगे ये बात। चार पॉइंट हो गए। पहली खाई क्या थी कि नियत ही बिगड़ गई। दूसरी चीज है कोशिश नहीं करते, कुछ नहीं करते, फर्ज है बोल के जिंदगी निकल रही, कुछ कर ही नहीं रहे, तो ये है मुजाहिदा। सेकंड पॉइंट क्या था, मुजाहिदा। थर्ड पॉइंट क्या है, हासिल करने में एहतियात। नंबर चार, पहुंचाना और पहुंचाने में एहतियात। देखिए अगर आप ये 10 पॉइंट देखेंगे तो हर 10 पॉइंट जोड़ी जोड़ी है, जोड़ी जोड़ी है। पहला पॉइंट नियत, दूसरा पॉइंट एक्शन मुजाहिदा, तीसरा पॉइंट हासिल करने में एहतियात,
چوتھا پوائنٹ پہنچانے میں احتیاط. یاد کرتے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا, ہم سب کو فائدہ ہوگا. نمبر پانچ, پانچویں چیز ہے, بہت سارے لوگ پانچویں کھائی میں گر جاتے ہیں, وہ یہ ہے کہ حاصل کرنا ہے, علم حاصل کرنے کا جذبہ آ گیا, لیکن علم حاصل کرنے میں کیا چیز پہلے سیکھنا ہے, کیا اس کے بعد, کیا اس کے بعد, کیا اس کے بعد, مطلب پرائیورٹی, ترجیحات. تو وہ ترجیحات کو نہیں جانتے ہیں اور بس جو مل گیا وہ پڑھتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں جیسے مثال کے طور پہ کچھ لوگوں میں علم حاصل کرنے کا جذبہ آ جاتا ہے, بولے کہ میں بائبل پڑھ رہا ہوں, میں ویداس پڑھ رہا ہوں. کچھ لوگ ہیں جو کچھ اور چیز سیکھ رہے ہیں, کچھ کہانیاں وغیرہ. میرے بھائیوں, سب سے پہلے سب سے اہم چیز اور سب سے اہم چیز ہے ہمارا عقیدہ, توحید, کیونکہ اللہ تعالیٰ شرک کے گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا. تو الاہم فالمہم. اور آپ دیکھیں گے کہ اس تعلق سے ابن الجوزی نے بہت پیاری بات کہی اپنی کتاب تلبیس ابلیس میں. وہ کہتے ہیں ولو اتصال عمر لمعرفت الکل کان حسن, اگر زندگی اتنی لمبی ہوتی کہ جو سب کچھ سیکھ سکتے تھے تو ٹھیک تھا, اچھا تھا. ولیکن العمر قلیل, لیکن زندگی تو چھوٹی ہے. فینبغی ایثار الاہم والافضل, تو زیادہ اہمیت والی اور زیادہ فضیلت والی چیزیں پہلے سیکھنا چاہیے. اگر زندگی کروڑوں سال کی تھی, لاکھوں سال کی ہے, پھر سب کچھ سیکھو, نو پرابلم. لیکن جب زندگی چھوٹی سی ہے تو سب سے امپورٹنٹ چیز سب سے پہلے. اب میرے بھائیوں, توحید ہمیں پتہ ہونا چاہیے, صحیح عقیدہ, اتباع سنت, فارمولا پہلے. اب نماز دن میں پانچ بار پڑھ رہے ہیں, ہم میں سے ایک ایک کو کیسے نماز پڑھ رہے ہیں, ایک چیز سیکھ گئے, ایک چیز. اگر آپ سب میرے بھائیوں یہ ہوم ورک لیں اور آگے بڑھیں کہ نماز کا پورا طریقہ آپ سیکھیں قرآن و حدیث کی روشنی میں, تین چار گھنٹے لگیں گے اگر آپ ساری حدیثوں سے گزرے اور کتابیں موجود ہیں, علماء کے فتوے موجود ہیں, الحمدللہ. دیکھیے, ہو سکتا ہے اور وقت بھی دینا پڑے, لیکن ایک چیز سیکھ گئے تو ہر رکعت میں سدھر گئی, ہر نماز میں سدھر گئی, قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو ترازو میں بہت بڑا فرق آ جائے گا. اسی طرح آپ کیا کاروبار میں ہو, کیا بزنس میں ہو, اس کے بارے میں سیکھو. جیسے عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, ترمذی کی حدیث ہے کہ لا تبیع فی سوقنا الا من قد تفقہ فی الدین, ہماری بازاروں میں وہی لوگ تجارت کریں گے جو دین کی سمجھ رکھتے ہیں. مطلب عمر رضی اللہ عنہ نے بازار میں ایسے نہیں کہ کوئی بھی آئے بزنس کرے, تمہارے پاس نالج ہے کہ نہیں ہے, اسلام کے اندر تجارت کے ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں, شرائط ہے, بزنس کیسے صحیح ہوتا ہے, کیسے حرام ہو جاتا ہے, کیا کیا حرام چیزیں معلوم ہونا چاہیے. اسی طرح آپ کیا سروس کر رہے ہیں, کیا بزنس کر رہے ہیں, اس کے تعلق سے کیا فتوے ہیں. آپ ڈاکٹر ہیں, معلوم کریے, لائر ہیں, معلوم کریے, کیا کر رہے ہیں آپ, معلوم کریے. تو ہم سب کو دیکھنا چاہیے کیا چیز کا زندگی سے زیادہ کنیکشن ہے, وہ چیزیں حاصل کرنا چاہیے. جو عبادتیں کر رہے ہیں, حج کرنے جا رہے ہیں, کیا آپ کو پتا ہے کتنے سارے لوگ ہیں جو حج کرنے جاتے ہیں, جہاں مل گیا چومنے لگتے ہیں. ایسے بھی دیکھا گیا ہے کہ بجلی کے کھمبے چومتے ہوئے لوگ ملے ہیں, ہاں, کیونکہ جذبہ آ گیا, جذبہ. اور جذبے کے ساتھ میں اگر ڈائریکشن نہیں ہو تو آدمی بہت زیادہ بدعتیں کرتا ہے. کہیں پہ بھی جاتے ہیں, وہاں کی مٹی اٹھاتے جیب میں بھرنے لگتے ہیں, ہاں. اسی طرح کسی کا جب انتقال ہوتا ہے تو آپ دیکھو گے کہ انتقال کے بعد بہت ساری بدعتیں لوگ کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انتقال کے بعد بھی دل نرم پڑ جاتا ہے تو جذبہ بہت آتا ہے. شیخ البانی نے اپنی کتاب کے اندر آخر میں جو بدعتوں کی لسٹ دی ہے تو 150 سے زیادہ بدعتیں. اور عام طور پر کسی کا انتقال ہو تو مرنے کے بعد سے لے کر تدفین تک, اس کے بعد تک, کم سے کم 25-50 بدعتیں لوگ کر لیتے ہیں. اسی طرح حج کے لیے جب جاتے ہیں تو اس کے اندر بھی 150 بدعتوں کی لسٹ ہے. جو حج کرنے جاتے ہیں تو کم سے کم 25-50 بدعت کر کے آتے ہیں, کم سے کم. تو ہم کیا دیکھتے ہیں, یہ کیا عوام کو لوگ دیکھتے ہیں, بولے جو سب لوگ کریں گے میں بھی وہی کرتا ہوں, اور اکثر لوگوں کے پاس علم نہیں ہے, جہالت عام ہے. تو میرے بھائیوں, یہ ہو گیا ہمارا پانچواں پوائنٹ, الاہم فالمہم, پرائیورٹی, اہمیت کے اعتبار سے, کیونکہ زندگی چھوٹی ہے, وقت کم ہے, پتہ نہیں کتنے وقت تک زندہ ہے. تو صحیح اہم علم سب سے پہلے حاصل کرنا چاہیے. پانچ پوائنٹ ہو گئے. نمبر چھ, کچھ لوگ ایک چھٹی کھائی میں پھنس جاتے ہیں, وہ یہ ہے کہ وہ لوگ اس چیز میں تدرج, درجہ بدرجہ, وہاں پر ہم اہمیت کے اعتبار سے دیکھ رہے تھے, یہاں پہ ہم اسٹریٹجی کے اعتبار سے, مطلب کوشش کے اعتبار سے. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کو جب نازل کیا, ایک ساتھ میں پورا قرآن نہیں آیا, آیت آیت کر کے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا. تو بہت سے لوگ جب سیکھتے ہیں, علم کا جذبہ آ گیا, بولے ابھی کیا کروں گے, میں صحیح بخاری پڑھوں گا. اب صحیح بخاری اتنی ساری جلدوں میں سامنے لے کر بیٹھے ہیں, جذبہ اچھا ہے, شروع کرتا ہے آدمی, شروع سے پڑھنا شروع کیا, 25-50 پیج پڑھ لیا, بک تو بہت بڑی ہے, پھر بعد میں رکھ دیتا ہے, اور وہ جو ہمت ختم ہوتی ہے وہاں پر, تو واپس نہیں آتے ہیں بہت سے لوگ. تو علماء اس میں کہتے ہیں کہ ذرا اس میں ایسے کرو کہ پہلے چھوٹی کتاب سے شروع کرو, چھوٹی کتاب سے شروع کرو, پھر اس سے بڑی, پھر اس سے بڑی, پھر اس سے بڑی, پھر صحیح بخاری بھی پڑھنا, آپ ایک دن وہ بھی پڑھنا انشاءاللہ, لیکن شروعات چھوٹی سے کرو. اب چھوٹی سے کرنے میں کیا ہوتا ہے, آدمی بولے میں چھوٹی سے کیوں کروں, میں موٹی سے شروع کروں گا, کیونکہ میں چھوٹا آدمی ہوں, کیا میں چھوٹی کتاب پڑھوں. تو نہیں, ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہم سب انسان ہیں, اور خلق الانسان ضعیفا, اللہ کہتا ہے انسان کو میں نے کمزور بنایا. اب
اربعینہ نووی، 40 حدیثیں امام نووی نے جمع کی توحید کے تعلق سے. ہم دیکھتے ہیں کہ جو محمد بن عبدالوہاب نے جو ریولیوشن لایا، کیسے لایا؟ انہوں نے کیا کیے؟ پہلے القواعد الاربع. اب قواعد الاربع کے اندر، قواعد الاربع میں بیسک اگر آپ دیکھیں گے چند پیج کی بک ہے، پڑھ لیے اصول الثلاثہ، اس سے تھوڑی بڑی کشف شبہات، اس سے تھوڑی بڑی کتاب التوحید، اس سے تھوڑی بڑی سٹیپ بائی سٹیپ. تو ہم دیکھتے ہیں میرے بھائیوں، چھوٹی کتاب سے شروع کر کے جب کوئی چیز ختم کرتے ہیں نا، تو سینس آف اچیومنٹ آتا ہے، لگتا ہے میں نے ختم کیا، الحمدللہ اب آگے بڑھ رہے ہیں. تو سٹیپ بائی سٹیپ جانا ہے اس چیز میں. جیسے ابھی مثال کے طور پر کھانے کا انتظام ہے، ابھی نماز کے بعد اب ہم کھانا کھائیں گے، کتنا بھی اچھا کھانا ہو آ کر کے ایک ساتھ میں نہیں کھائیں گے، ایک ایک نوالا کر کے کھائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی سسٹم رکھا ہے، پیڑ سڈنلی بڑا پیڑ نہیں نکل آتا ہے، چھوٹا سی چھوٹی سی ٹہنی ہوتی ہے، بڑھتے بڑھتے بڑا ہوتا ہے. بچہ پیدا ہوا تو ڈائریکٹلی پیدا ہو کے بھاگنے نہیں لگتا ہے، اس کے اندر آہستہ آہستہ طاقت بڑھتی ہے، وہ جا کے ایک دن بھاگے گا بھی، اسٹیپ بائی اسٹیپ. تو میرے بھائیوں یہ جو ہے، اس میں اسٹیپ بائی اسٹیپ جانا یہ بہت ضروری ہے. پوائنٹ نمبر 5 کیا تھا؟ 5 اور 6 کنیکٹڈ ہے. 5 میں کیا تھا؟ اہمیت کے اعتبار سے، اہمیت کے اعتبار سے جائیں گے. اور پوائنٹ نمبر 6 میں ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ جائیں گے گریجول، اور ہوگا وہ سب چیزیں حاصل ہوگی انشاءاللہ، لیکن اسٹیپ بائی اسٹیپ جانا ہے. جیسے مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں اہمیت کے تعلق سے ایک مثال ہے. مان لو کہ اگر آپ کو کوئی جگہ پر چھوڑ دیا جائے، وہاں پر ہیرے جواہرات سونا چاندی اور کچھ خالی ڈبے کارٹنس پڑے ہوئے ہیں، یا کچھ کوئی ایسی بڑی بڑی چیزیں پڑی ہیں، تو آپ سب سے پہلے آپ کو دیا جائے کہ آپ کو 5 منٹ مل رہی ہے، جتنا لینا ہے لے لو. تو 5 منٹ میں آپ کیا کریں گے کہ خالی ڈبے بہت کام آئیں گے مجھے، ہاں یار کوئی یہ بات، آپ سب سے اہم چیز سب سے پہلے اٹھائیں گے، سب سے اہم چیز سب سے پہلے. تو ہم لوگوں کو اہمیت کے اعتبار سے اٹھانا چاہیے توحید. بھائی شرک آپ کو پتا ہے، تھوڑا سا شرک کریں گے تو چلے گا؟ توحید ایسا سبجیکٹ ہے، کمپلسری سبجیکٹ ہے. اس میں تھوڑا سا شرک کیے اللہ کے ساتھ، تھوڑا سا شریک کیے، پتا ہے آپ کو کتنے سارے لوگ شرک کرتے ہیں، ان کو پتا بھی نہیں وہ شرک کر رہے ہیں. کتنے سارے لوگ کتنی ساری باتیں بولتے ہیں، ان کو پتا بھی نہیں وہ غلط باتیں کر رہے ہیں، ان کو معلوم ہی نہیں ہے. مطلب دیکھیے کیا ہوتا ہے نا، علم حاصل کرنے میں کیا ہوتا ہے، جب آدمی کے پاس علم نہیں اس کو لگتا ہے مجھے سب معلوم ہے، اور جیسے جیسے علم بڑھتے آتا ہے نا اس کو لگتا ہے ارے مجھے کتنا نہیں معلوم ہے، کتنا نہیں آتا ہے، کتنا نہیں آتا ہے. اور یہ چیز بہت اہم ہے. تو ہمارے 6 پوائنٹ ہو گئے. 7واں پوائنٹ، کچھ لوگ ہوتے ہیں اس 6 میں ہو سکتا ہے پاس ہو جائے، وہ 7ویں میں جا کے کھائی میں گر جاتے ہیں. اور وہ کیا ہے، ان کی کہانی ایسی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب میں جوان تھا تب میں علم حاصل کرتا تھا، تب میں درس میں فلاں سال میں جایا کرتا تھا، کتابیں پڑھا کرتا تھا، آڈیو ویڈیو سنا دیکھا کرتا تھا، اب کیوں نہیں بولے مجھے سب آتا ہے. شیطان کہتا ہے ارے تمہیں تو سب آ گیا، اب تو تمہیں سب معلوم ہے. تو شیطان چاہتا ہے کہ ہم یہ چھوڑ دیں. تو ان کا 7واں پرابلم کیا ہے، طلب زیادہ، زیادہ کی طلب نہیں ہوتی ان میں. مطلب زیادہ کی طلب ہونی چاہیے، اتنا سیکھ لیا مجھے اور چاہیے، اتنا سیکھ لیا اب اور چاہیے مجھے، اتنا سیکھ لیا اب اور چاہیے. طلب زیادہ، زیادہ کی طلب ہونی چاہیے. اور اس کی دلیل کیا ہے، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اور کہو اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر، بہت سیکھ لیے اور چاہیے مجھے. پتہ ہے آپ کو ہرس ہے نا، ہرس لالچ عام طور پہ بری چیز ہے، مال کی لالچ، لیکن علم کی لالچ بری چیز نہیں ہے، اچھی چیز ہے. جیسے مثال کے طور پہ صحیح بخاری میں حدیث ہے، ایک بار ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو ہریرہ مجھے پتا تھا یہ سوال تم ہی پوچھو گے، کیونکہ ہرس کل حدیث، جو آپ کے اندر حدیث کی ہرس ہے، لالچ ہے. تو آدمی کے اندر لالچ ہو تھوڑا اور سیکھنے مل جائے، وہ درس ہے وہاں پر سیکھنے مل جائے. میرے بھائیوں یہ طلب زیادہ، زیادہ کی طلب اگر نہیں ہے نا، تو ایک پوائنٹ پہ آ کے آدمی بولتا ہے بس آ گیا مجھے سب، بس ابھی تو سب معلوم ہے، سب سنا ہوا ہے. میرے بھائیوں آگے بڑھو، آگے بڑھنا ہے ہمیں، آگے کیا اور ہے. اگر آپ کے شہر کے علماء کا سب علم آپ سیکھ چکے ہیں، دوسرے شہر میں جاؤ علم حاصل کرو، وہ جو کوشش کرنا وہ اسٹرگل کرنا. آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ علماء کے علم ہم تک پہنچ جاتا ہے. تو طلب زیادہ، زیادہ کی طلب، یہ ہو گیا ہمارا پوائنٹ نمبر 7. پوائنٹ نمبر 8، 8واں پوائنٹ یہ ہے، کچھ لوگوں کا ایک 8واں پرابلم ہوتا ہے، آگے سیکھتے آتے ہیں پیچھے بھولتے آتے ہیں. آج سے 1 سال پہلے اگر آپ آئے تھے، وہ اس وقت پر کیا سکھایا گیا تھا وہ آج یاد ہے کہ نہیں ہے، اور جو آج یاد ہے وہ اگلے سال آنے تک یاد رہے گا نہیں رہے گا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کا یہ پرابلم ہے، وہ جو علم حاصل کرتے قیمتی قیمتی چیزیں سیکھتے لیکن بھولتے بھی جاتے ہیں. تو اس کے اندر علاج کیا ہے؟ علاج میں امام طبرانی نے ایک حدیث جمع کی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح الجامع میں تحقیق ہے حدیث صحیح سند سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قید العلم بالکتاب، علم کو قید کرو لکھ کر، علم کو قید کرو لکھ کر. بھائی میرے بھائیوں ہم سب طلب کر رہے ہیں علم. اب ایک ہوتا ہے طالب دنیا، جو دنیا کا طالب ہوتا ہے. آپ دیکھو دنیا کے اندر اگر آپ کو پتا چل رہا کہ کوئی خزانہ ہے، ہاں یہاں پہ جہرہ میں
آج آپ کے سامنے ایک میپ رکھا جائے گا کہ جہرا میں ایک بہت قیمتی خزانہ دفن ہے. اب وہ چیز آپ کو سنائی جب دے تو آپ کیا کریں گے, بھائی لکھ لیتا ہوں کہاں پہ ہے ایڈریس, میپ کہاں ہے, اس کو سن کر ایک کان سے نکال کر دوسرے کان میں سے نکال دو. ویسے تو نہیں کریں گے نا, یہ طالب دنیا کا حال ہوتا ہے کہ وہ چھوٹی سی چیز کے لیے بہت محنت کرتے ہیں. لیکن طالب علم کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ علم طلب کر رہے ہیں نا, کیونکہ اس بہت قیمتی چیز ہے, بہت پیاری چیز ہے. میرے بھائیو علم پہلی وہی علم کے تعلق سے کیوں تھی معلوم ہے؟ کیونکہ اتنے بڑے فترے کے دور کے بعد پہلی وہی آئی اقرا آئی. کیوں؟ کیونکہ شیطان کی چالیں فیل ہوگی اگر لوگ علم حاصل کریں گے. آپ کو پتا ہے جب علم حاصل کرتے ہیں نا تو حق اور باطل کلیئر دکھتا ہے, کلیئر معلوم پڑتا ہے, یہ حق ہے باطل ہے, یہ صحیح ہے غلط ہے. علم جب حاصل کرتے ہیں نا تو علم کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, عمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, ترغیب دل میں چاہت پیدا ہوتی ہے میں جنت جاؤں. میرے بھائیوں جیسے قرآن حدیث کی باتیں سن کر چاہتا ہے نا دل کہ میں نیکی کے راستے پہ ہی رہوں, میں بھی اس پہ اس میں خاتمہ پاؤں, وہ علم کا ایک وہ فضیلت ہے الحمدللہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ علم کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے. تو ہم دیکھتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعاہد القرآن, قرآن کا ریویژن کرو, فإنه أشد تفسيا من الإبل في أكلها, کیونکہ قرآن اونٹ کو اگر کھڑا چھوڑ دو تو جتنی اسپیڈ میں اونٹ جاتا ہے اس سے بھی زیادہ تیزی سے قرآن نکل جاتا ہے. اب اونٹ کو اگر کھلا چھوڑو کر کے کبھی دیکھنا, کبھی چانس ملے تو چھوڑے تو اونٹ ڈائریکٹ بھاگتا نہیں ہے, چھوڑ کے بھاگنے لگا ایسا نہیں بھاگتا ہے, کھڑا ہے وہ وہیں پہ, آدمی دیکھا ہے اونٹ ہے, ارے گیا کہاں گیا. تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب ریویژن نہیں کرتے نا تو بولے ہاں مجھے معلوم ہے معلوم ہے معلوم ہے, پھر ایک دن سوچیں تو یاد ہی نہیں آ رہا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ریویژن کرنا چاہیے, قید کرنا چاہیے, لکھ کر. آج کیا ہو گیا, آج الحمدللہ آج کے کمزور مسلمانوں کے لیے یہ بھی قید کرنے کا طریقہ ہے, یہ آڈیو ویڈیو ملتی ہے قید ریڈی میڈ, قید شدہ نوٹس ملتی ہیں, کتابیں ملتی ہیں ریڈی میڈ, قید کیا ہوا علم مل جاتا ہے. کیونکہ قید العلم بالکتاب, لکھ کر, تو یہ بھی ایک لکھنے کا ڈیٹا جو ہوتا ہے نا, رائٹ ٹو ڈسک, وہ ڈیٹا رائٹ ہوتا ہے ٹو ڈسک, وہ بھی قید ہو رہا ہے, وہ بھی لکھا جا رہا ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج ریڈی میڈ قید کیا ہوا علم ملتا ہے, لیکن ریویژن کرنا ہے تاکہ جو اچھی چیزیں سیکھ رہے ہیں وہ بھول نہیں جائیں انشاءاللہ. تو یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر 8. کچھ لوگ یہ 8ویں کھائی میں بھی کچھ سیکھتے ہیں آگے پیچھے بھولتے ہیں, سب خالی ہوتا ہے. 9واں پوائنٹ, اور 9 سے پہلے ہم ذرا کوئکلی ریوائز کرتے ہیں جلدی سے. پہلا پوائنٹ ہمارا تھا نیت, دوسری چیز مجاہدہ کوشش, تیسرا پوائنٹ حاصل کرنے میں احتیاط, چوتھا پوائنٹ پہنچانا اور پہنچانے میں احتیاط, پانچواں پوائنٹ اہمیت کے اعتبار سے الاہم فالمہم, چھٹا پوائنٹ درجہ بدرجہ سٹیپ بائی سٹیپ, ساتواں پوائنٹ طلب زیادہ, زیادہ کی طلب, آٹھواں پوائنٹ حفاظت کرنا, جو سیکھ رہے ہیں اس کی حفاظت کرنا, قیمتی ہے اس لیے, قیمتی نہیں ہوتا تو جانے دو, قیمتی ہے نا حفاظت کرو. قیمتی چیز آدمی جا کے لاکر میں رکھ دیتا ہے, سیف رکھتا ہے, محفوظ کرتا ہے, ایسا نہیں کہ جانے دو بس کچرا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں 8 پوائنٹ ہو گئے, 9واں پوائنٹ. میرے بھائیوں کچھ لوگوں کا 9واں پرابلم ہوتا ہے, اور وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ علم تو سیکھ رہے ہیں لیکن اندر کچھ ہو رہا ہے, کچھ اندر ہو رہا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا سورہ فاطر میں سورہ 35 آیت نمبر 28, انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, اللہ سے ڈرنے والے اللہ کے بندوں میں علم والے ہوتے ہیں. جو علم والے ہوتے ہیں نا وہ سب سے زیادہ ڈرنے والے لوگ ہوتے ہیں اللہ سے, یعنی کہ علم سے تقویٰ بھی پیدا ہوتا ہے. اور اگر تقویٰ پیدا نہیں ہو رہا ہے تو کہیں تو کچھ گڑبڑ ہو گئی, اگر دل میں کچھ محسوس نہیں ہو رہا ہے نا تو کچھ مسٹیک ہو گئی, جلدی سب چیک کرو کہاں پہ گڑبڑ ہو گئی. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, لو تعلمون ما اعلم, اگر تمہیں پتا ہوتا جو مجھے پتا ہے, لضحکتم قلیل ولبکیتم کثیر, تم بہت کم ہنستے اور بہت زیادہ روتے تم لوگ. کیونکہ حقیقت یہ ہے نا میرے بھائیوں, ہم سب انسان زندہ ہونے والے ہیں, اللہ کے سامنے کھڑے ہونے والے ہیں, ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہمارے سامنے ہوگی, سارے انسان چاہے نہ چاہے, مانے نہ مانے, زندہ ہونے والے ہیں, حساب کتاب ملنے والا ہے. اصل کامیابی وہ ہے, اور لوگ اسی کو اپنا گول بنا کے رکھے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ تقویٰ, اللہ کا ڈر اندر محسوس ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے, یہ بہت ضروری ہے اپنا جائزہ لے کے, مجھے اندر فیل ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے, تو ہونا چاہیے, ہونا چاہیے, تقویٰ پیدا ہونا چاہیے, علم سے اللہ کا ڈر پیدا ہونا چاہیے, محسوس ہونا چاہیے. میرے بھائیوں صرف کانوں سے نہیں سننا ہے, اپنے دل سے اس بات کو محسوس کرنا ہے کہ اللہ کا کلام ہی سچائی ہے. بھائی آج دنیا میں لوگ دھوکے والی چیز بیچتے ہیں, یہ سچائی ہے. اور آخری پوائنٹ 10واں پوائنٹ, اور وہ یہ ہے علم پر عمل, علم پر عمل. میرے بھائیوں جب کوئی چیز سیکھتے ہیں تو وہ عمل کریں گے تو ہی فائدہ ہوگا ہمیں اصل فائدہ. تو قیامت کے دن کے 5 سوال ہیں, اس میں سے ایک سوال ہے, پانچواں سوال ہے, ماذا عمل فیما علم, جو تمہیں پتا تھا اس پہ عمل کتنا کی, جو تمہیں معلوم تھا اس پہ عمل کتنا کی.
تو میرے بھائیوں جو پتہ چلتا ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے، عمل میں پیچھے نہیں رہنا چاہیے، جو معلوم پڑ گیا تو ہمیں اس پر عمل میں آگے رہنا چاہیے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ علم عمل کے دروازے پر دستک دیتا ہے، نوک کرتا ہے، اگر عمل دروازہ کھولتا ہے تو علم رہتا ہے اور نہیں کھولتا ہے تو علم چلا جاتا ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، جو سیکھے عمل کرنا چاہیے۔ اب آج جیسے ہماری بات ہو رہی ہے نا، علم روز کچھ سیکھنا ہے، میرے بھائیوں آپ میں سے جس کے پاس قرآن کا ترجمہ نہیں ہے حاصل کرو، میرے بھائی آپ کے پاس موبائل ہے، آپ کے پاس ہو سکتا ہے لیپ ٹاپ ہے، لیکن سب سے قیمتی چیز اس دنیا کی ہے آپ کے پاس اللہ کا کلام ہونا چاہیے۔ کتنے لوگوں کو یہ شوق ہوتا ہے کتابیں جمع کرتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، پڑھو میرے بھائیوں، حاصل کرو، پڑھو۔ آج موبائل کے کتنے اچھے اچھے اپلیکیشنز آ گئے، قرآن کا آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کریے، اچھے جو ایپس ہیں، آپ کو بہت ساری سہولتیں ملے گی انشاءاللہ۔ وہ طلب ہونا چاہیے، تو عمل کرنا چاہیے، جو سیکھ رہے ہیں اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ آخر میں ایک حدیث ہم دیکھیں گے عمل کے تعلق سے، صحیح بخاری میں ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یجاؤ بالرجل یوم القیامہ، ایک شخص کو لایا جائے گا قیامت کے دن، فیلقا فی النار، اسے جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے گا، فتندلق اکتابہ فی النار، اس کی آنتڑیاں انٹسٹائنز جہنم کی آگ میں باہر نکل کے آئے گی، فیدور کما یدور الحمار بھی رہا، وہ جہنم کی آگ میں چکر کاٹنے لگے گا جیسے گدھا چکی کے چکر کاٹتا ہے، فیجتمع اہل النار علیہ، جہنمی اس کے آس پاس جمع ہوں گے، کہیں گے اے فلاں ما شانک، اے فلاں کیا معاملہ ہے تمہارا، علیہ سکنت تامرون بالمعروف، تم تو وہی شخص ہو نا جو ہمیں اچھی بات کا حکم دیتے تھے، وہ تنہانا عن المنکر، ہمیں بری چیز سے تم تو روکتے تھے، وہ کہے گا آمرکم بالمعروف ولا اتی، میں تمہیں اچھا کام کرنے کہتا تھا لیکن خود نہیں کرتا تھا، وہ انہاکم عن المنکر و اتی، اور تمہیں بری چیز سے رکنے بولتا تھا لیکن خود نہیں رکتا تھا۔ تو میرے بھائیوں اب وہ شخص کہاں ہے، جہنم کی آگ میں، اس کے لیے کتنی سزا ہے، ایک تو جسمی سزا ہے کہ بھائی وہ جہنم کی آگ میں جل رہا ہے، اس کی آنتڑیاں باہر نکل گیا ہے، یہ چکر کاٹ رہا ہے، اور دوسری چیز اس کے لیے ذہنی سزا بھی ہے کہ لوگ اسے پوچھ رہے ہیں تم کیا کر رہے ہو یہاں پہ، تم تو اچھی بات بولتے تھے لیکن اب کیا معاملہ ہے، وہ نہیں بچ رہا ہے۔ تو میرے بھائیوں عمل عمل عمل، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، سنن ترمذی میں صحیح سند سے حدیث ہے، یعذب ناس من اہل التوحید فی النار، کچھ توحید والوں کو جہنم کی آگ میں سزا ملے گی، حتی یکون فیہا حمماً، یہاں تک کہ وہ وہاں کوئلے بن جائیں گے، ثم تدرکہم الرحمہ فیخرجون، پھر اللہ کی رحمت کو پائیں گے وہاں سے نکالے جائیں گے۔ کیوں پہنچیں گے جہنم کی آگ میں، عمل کی کمی کی وجہ سے، کیونکہ عمل نہیں ہے نا، فامن خفت موازینہ، جس کا ترازو ہلکا نکلے گا تو بچنے کا راستہ نہیں ہے میرے بھائی، شارٹ کٹ نہیں چلنے والا ہے، تو ایمان کے ساتھ ساتھ عمل بھی چاہیے۔ تو یہ ہو گیا دسواں پوائنٹ ہمارے لیے، دس باتیں ہم نے دیکھی، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو علم کی اہمیت سمجھنے کی توفیق دے، اللہ ہم سب کو علم حاصل کرنے کی توفیق دے، علم پر عمل کرنے کی توفیق دے، علم کے لیے جد و جہد اور کوشش کرنے کی توفیق دے، اللہ ہم سب کو علم کی اہمیت کو جان کر مان کر اس کے لیے وہ اس کا حق ادا کرنے کی توفیق دے، اسے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار، وقال تعالى في كلامه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، وقال تعالى في كلامه المجيد، يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفره انه هو الغفور الرحيم۔